माई सेल्फ मोहम्मद आफ्ताब आमिर। आई एम अ मेडिकल स्टूडेंट। इस वीडियो में मैं डॉक्टर्स को कुवैत जाने के रास्ते बताऊंगा। वो कौन से पाथवेज हैं जिसके थ्रू डॉक्टर्स कुवैत में अपना मेडिकल कैरियर परस्यू कर सकते हैं। सबसे पहले मैं कुवैत के बारे में कुछ गुड पॉइंट्स बता दूं। पहली बात ये है कि कुवैत एक टैक्स फ्री कंट्री है। इसमें जो भी डॉक्टर्स को पे मिलेगी वो टैक्स फ्री होगी, उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं होगा। वो पे उनकी अपनी होगी, वो जिस तरह अपनी मर्जी अपना यूज़ करें। दूसरी बात यह है कि कुवैत में फ्री रेजिडेंसी दी जाती है डॉक्टर्स को। फ्री रेजिडेंसी का मतलब है कि अकामोडेशन फ्री दी जाएगी। आप जिस भी हॉस्पिटल में वर्क कर रहे हैं, प्राइवेट में या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, वहाँ पे आपको फ्री अकामोडेशन ऑफर की जाती है। ड्यूरिंग दी जॉब आपको पर डे के हिसाब से फ्री लंच और मील भी दिया जाता है। ये उनकी कुछ होती हैं पॉलिसीज़। उसके अलावा साल में एक मरतबा फ्री एयर टिकट दी जाती है, यानी कि एक मंथ की लीव मिलती है डॉक्टर्स को, वो अपने नेटिव कंट्री जा सकते हैं। एक मंथ की छुट्टी मिलती है बाकायदा रिटर्न टिकट के साथ। और सबसे बड़ी बात यह है कि कुवैत में जो लाइसेंसिंग एग्ज़ाम्स हैं उसका ये है कि वो रिटर्न है। एक एग्ज़ाम है, उसके दो पार्ट हैं और दोनों ही रिटर्न है। एग्ज़ाम के बारे में मैं आपको बाद में सारा बताता हूँ। और इसमें कोई ओरल एग्ज़ाम नहीं होता या ना ही प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होता है जैसे बाकी दुनिया में एग्ज़ाम्स हैं उनका। एक प्रैक्टिकल क्लिनिकल रोटेशन एग्ज़ाम वगैरह वो नहीं होता इधर। इसमें यह है कि कुवैत दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी है। अगर आप कुवैत की करेंसी को अपने मुल्क की करेंसी में कन्वर्ट करें तो ये बहुत ज़्यादा बनते हैं पैसे। उस हिसाब से इनकी जो पे है, डॉक्टर्स की पे है कुवैत में, वो भी बेस्ट है। डॉक्टर्स की भी, फार्मासिस्ट की भी, उसके अलावा लैब टेक्नीशियंस की इनकी पे बेस्ट है। नर्सेज की पे भी बहुत ज़्यादा है कुवैत में। लेकिन आज मैं सिर्फ डॉक्टर्स के बारे में गाइडलाइंस दूंगा। कुवैत जाने के मेनली तीन पाथवेज हैं। अब इन पाथवेज के बारे में मैं सिंगल बाय सिंगल बताता हूँ। उसमें पहले तो ये है कि एग्ज़ाम के साथ आप किस तरह कुवैत में एंटर हो सकते हैं। ये सारे पाथवेज डॉक्टर्स के लिए हैं जो एमबीबीएस या एमडी डॉक्टर्स हैं। उसके अलावा एग्ज़ाम के बगैर आप किस तरह जा सकते हैं। उसके अलावा अगर आपके पास कोई सेकेंडरी डिग्री भी है साथ या एक्सपीरियंस है तो आप फिर कुवैत में किस तरह जा सकते हैं, वो भी एग्ज़ाम के बगैर होगा। वो सारा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला जो पाथवे है इसमें वो है KMLE, कुवैत मेडिकल लाइसेंसिंग एग्जामिनेशन। इस एग्ज़ाम के दो पार्ट्स हैं। ये जो एग्ज़ाम है इसके अंदर पार्ट वन में 100 MCQs हैं और 2.5 आवर होते हैं उसको सॉल्व करने के लिए। 5 ऑप्शन होते हैं, उसमें से बेस्ट आपने चूज़ करना है। ऑनलाइन होता है ये, या रिटर्न कह लें। रिटर्न में ये है कि ऑनलाइन सेंटर्स होते हैं, वहाँ पे जाके आपने टेस्ट देना होता है। उसके अलावा जो पार्ट टू है उसके अंदर क्लिनिकल MCQs होते हैं और वो 40 MCQs होते हैं। उसके लिए भी टाइम होता है। उसमें आपने इसकी रीज़न भी बतानी होती है कि आपने जो बेस्ट चूज़ किया इसकी क्या रीज़न है और जो नहीं चूज़ किए उनकी क्या रीज़न है। ये भी सारी रीज़न देनी होती है। उसके बाद इसका आपको लाइसेंस इशू होता है एग्ज़ाम के बाद। एग्ज़ाम के लिए आपने कैसे अप्लाई करना है, एप्लीकेशन, सारा प्रोसीजर और रिक्वायरमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स, वही सारी नॉर्मल्स हैं जो बाकी सारी वीडियोस में मैं बताता हूँ। डिग्री हो गई, ट्रांसक्रिप्ट हो गई, उसके अलावा PMDC की तरफ से सर्टिफिकेट मिलता है, GSC गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट, वो हो गया। ये सारे हैं। उसके साथ उसके बाद आपको टेस्ट क्लियर करने के बाद आपको लाइसेंस इशू होता है। लाइसेंस की आपने फ़ी पे करनी होती है। अगर अगर तो आपने गवर्नमेंट में वर्क करना है, गवर्नमेंट की तरफ से जो आपको लाइसेंस मिलेगा उसकी फ़ी होगी 20 कुवैती दिनार, 20 कुवैती दिनार होगी इसकी फ़ीस। इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं अपनी करेंसी में। आप इंडिया से हैं या पाकिस्तान से हैं, जिस भी कंट्री से हैं। अगर तो आपने प्राइवेट के लिए लाइसेंस लेना है तो आपको 50 कुवैती दिनार देने पड़ेंगे। तो फिर आप प्राइवेटली वर्क कर सकते हैं उनके प्राइवेट हॉस्पिटल में, क्लिनिक में, कहीं भी एज अ जीपी। KMLE के बाद आप एज अ जीपी वर्क करेंगे। ये हो गया सारा KMLE का पाथवे कि इस एग्ज़ाम के बाद आप किस तरह आगे अपना परस्यू करेंगे कैरियर। इसके बाद आपने जॉब कैसे फाइंड करनी है, वहाँ पे कैसे जाना है और क्या सीन होगा, ये भी सारा मैं आगे आपको बताता हूँ। और इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स भी मिल जाएंगे जहाँ से आपको वो पूरी गाइडलाइंस मिल जाएंगी। इसके बाद आता है एग्ज़ाम के बगैर आप कुवैत किस तरह जा सकते हैं। एग्ज़ाम के बगैर ऐसे है कि आपने एज अ जीपी वर्क किया है, यानी सबसे पहले आपने एमबीबीएस या एमडी की डिग्री ली है। आपने इंडिया पाकिस्तान में इंटर्नशिप की है या हाउस जॉब की है 1 साल की। उसके बाद आपने एक्सपीरियंस लिया है एज अ जीपी। उसके अंदर आता है 6 साल का एक्सपीरियंस, एमओ का भी हो सकता है। तो जीपी के बाद आपने 6 साल का एक्सपीरियंस लिया है तो उसके बाद आप विदाउट एग्ज़ाम कुवैत जा सकते हैं। वहाँ पे भी एज ए जीपी वर्क करेंगे तो विदाउट एनी एग्ज़ाम। इसमें ये होगा कि अगर आपके पास 6 साल का एक्सपीरियंस नहीं है उससे पहले भी जा सकते हैं, लेकिन वहाँ पे जॉब इस तरह ढूंढना बहुत टफ है।
تو 6 سال کے ایکسپیرینس کے بعد آپ ایز اے جی پی کویت میں جا سکتے ہیں ایگزام کے بغیر. اور دوسرا جو اسی کے اندر پاتھ وے ہے ایگزام کے بغیر، اگر آپ نے ایف سی پی ایس کیا ہے، ایف سی پی ایس کیا ہے یعنی آپ نے ایم بی بی ایس کی ڈگری کی ہے یا ایم ڈی کی ڈگری کی ہے، اس کے بعد آپ نے 1 سال کی ہاؤس جاب کی ہے، اس کے بعد آپ نے 1-2 سال ایکسپیرینس لیا ہے یا ڈائریکٹ ہی آپ نے ایف سی پی ایس میں ایڈمیشن لے لیا ہے، اپنا ریزیڈنسی پروگرام کیا ہے پاکستان میں یا انڈیا میں ایسے ہی، اس کے بعد آپ چلے گئے، یعنی ٹیکنیکلی آپ کے پاس 5 سے 6 سال کا ایکسپیرینس ہو جائے گا پھر بھی، لیکن آپ اسپیشلسٹ کاؤنٹ ہوں گے، سینئر رجسٹرار کی بیس پہ آپ جائیں گے کویت میں. تو اس بیس پہ بھی آپ جا سکتے ہیں اگر آپ نے ایف سی پی ایس کیا ہے، ایکسپیرینس ہو یا نہ ہو. ایف سی پی ایس کے بعد آپ والد ہیں کویت میں ورک کرنے کے لیے. تو اس کی بھی جاب کس طرح فائنڈ کرنی ہے وہ بھی میں آپ کو مکمل گائیڈ لائن دیتا ہوں. اس کے بعد آتا ہے اگر آپ نے سمپل ایم بی بی ایس کی ڈگری لی ہے، اس کے بعد آپ نے کوئی اور ماسٹرز کی ڈگری لی ہے یا کوئی اور ایم ڈی کی ڈگری لی ہے پاکستان میں یا انڈیا میں یا فورن میں، یو کے سے، یورپ سے، کہیں سے بھی، اس کی سیلری بھی زیادہ ہوتی ہے. میں بتاتا ہوں کویت میں جو سیلری کی بیس ہے نا، ایک تو پہلی بہت زیادہ ہے سیلری، دوسری بات یہ کہ سیلری بڑھتی ہے جس کے پاس جتنا ایکسپیرینس ہوگا کویت میں یا آؤٹ آف کویت. ایکسپیرینس کی بیس پہ آپ کی سیلری بڑھے گی اور بہت اچھی سیلری ہے کویت میں. آلموسٹ اگر دیکھا جائے دنیا میں یو ایس اے اور لگزمبرگ کے بعد کویت میں سب سے زیادہ سیلریز ہیں. تو یہ 3 پاتھ ویز ہیں. ایک اوور ویو میں دے دیتا ہوں کہ سب سے پہلا تھا ٹیسٹ کے تھرو کے ایم ایل ای کے ساتھ. دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نے ایز اے جی پی کے بعد 6 سال کا آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے اور اگر آپ نے ایف سی پی ایس کیا ہوا ہے. تیسرا یہ ہے کہ آپ کے پاس ایم بی بی ایس کی ڈگری ہے، ہاؤس جاب ہے، ساتھ آپ نے کوئی نارمل ڈپلوما کیا ہوا ہے میڈیکل کے ریلیٹڈ ہی، جو کہ پاکستان سے یا انڈیا سے، اور وہ پاکستان میں ریکوگنائز ہو وہ ڈپلوما، تو آپ پھر کویت جا سکتے ہیں اور آپ کی سیلری بھی زیادہ ہوگی، جی پی سے زیادہ ہوگی آپ کی سیلری. سینئر رجسٹرار کی سیلری نہیں ہوگی، وہ صرف ایف سی پی ایس اور پوسٹ ایف سی پی ایس والوں کی ہوتی ہے، یعنی کہ پوسٹ گریجویٹ ڈاکٹرز کی، جنہوں نے پی جی کی ہوتی ہے. اب میں آتا ہوں سیلری پہ. سیلری میں بتاتا ہوں سب سے پہلے جی پی کی سیلری، جو جنرل پریکٹیشنر کی سیلری ہے نا، وہ ہوگی 1200 ٹو 1400 کویتی دینار، 1200 سے 1400 کویتی دینار ہوگی. اس کے بعد جو ایک ایف سی پی ایس ڈاکٹر ہے، اگر وہ پاکستان میں ایف سی پی ایس ڈاکٹر ہے تو وہ کویت میں سینئر رجسٹرار ہوگا. سینئر رجسٹرار کے 1 سے 2 سال ایکسپیرینس کے بعد کویت میں وہ پھر اسپیشلسٹ ہوگا. اسپیشلسٹ کے بعد پھر وہ کنسلٹنٹ بھی ہو سکتے ہیں. تو ایف سی پی ایس کی جو پے ہے کویت میں وہ ہوگی 1900 ٹو 2200 کویتی دینار، 1900 سے 2200 کویتی دینار ہوگی. اور اگر ایف سی پی ایس کے ساتھ ایکسپیرینس بھی ہے اچھا خاصا 5 سے 6 سال کا، تو ایکسپیرینس کی بیس پہ ان کی پے ہو جائے گی مور دین 2500 کویتی دینار. اور ڈپینڈ کرتا ہے آپ پرائیویٹ میں ہے یا گورنمنٹ میں ہے. تو یہ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے ڈاکٹرز کو پھر بعد میں پرائیویٹ میں اچھی جاب مل جاتی ہے، وہاں پہ پے مل رہی ہوتی ہے، تو وہ وہاں پہ پیکج کے تھرو چلے جاتے ہیں. تو اس طرح جن کے پاس زیادہ ایکسپیرینس ہوگا ان کی پے ہوتی ہے مور دین 2500 کویتی دینار. تو کویت اس وقت ڈاکٹرز کے لیے یہ بھی ایک بیسٹ آپشن ہے. اس کے علاوہ میرے چینل پہ جتنے بھی بیسٹ آپشنز ہیں ڈاکٹرز کے لیے جن کنٹریز میں آتے ہیں، لگزمبرگ ہو گیا، اس کے علاوہ یو کے ڈاکٹرز ہیں ان کے لیے آئرلینڈ بھی بیسٹ ہے، پاکستانیوں کے لیے آئرلینڈ ہے، مالدیوز ہے، کویت ہے، لگزمبرگ ہے. یہ اس وقت بیسٹ کنٹریز ہیں. جرمنی بھی ہے، جو واقعی میں اپنا کیریئر جرمنی میں پرسو کرنا چاہتے ہیں، جرمنی بھی ایک بیسٹ آپشن ہے، لیکن ٹیسٹ کے ساتھ ہے جرمنی. سو دس واز آل اباؤٹ کویت. اب میں بتاتا ہوں آپ کو جابس کے بارے میں، کویت میں آپ نے جاب کس طرح فائنڈ کرنی ہے. جاب کا میں ہر ویڈیو میں یہی بتاتا ہوں کہ یا تو آپ کا کویت میں کوئی ہے، وہ آپ کی ڈاکومنٹس وہاں پہ سبمٹ کروائے اور جیسے ہی جاب ویکینسی آئے آپ کو وہ بتا دے. دوسری بات یہ ویب سائٹس ہیں، جو جتنی بھی انٹرنیٹ پہ ویب سائٹس ہیں اور ان کی کچھ کویت کی اسپیشل ویب سائٹس ہوتی ہیں جہاں پہ جابس وغیرہ آتی ہیں، تو ان کے لنکس میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، تو وہ وہاں سے آپ سارے سرچ کر سکتے ہیں جابس وغیرہ. اس کے علاوہ ہاسپٹل کی آفیشیل ویب سائٹس ہیں، آپ سرچ کریں گورنمنٹ ہاسپٹلز ان کویت یا پھر پرائیویٹ ہاسپٹلز، ان کی ویب سائٹس پہ جائیں، وہاں پہ اپلیکیشنز میں یا کیریئرز میں جابس میں جا کر آپ جاب فائنڈ کر سکتے ہیں، وہاں پہ جاب آتی رہتی ہیں. اس کے علاوہ کنسلٹنسیز، وہ سارے لوگ ہیں جنہوں نے کنسلٹنسی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، وہ انہوں نے اوپن کی ہوئی ہے کنسلٹنسی سروس آن لائن بھی یا بائی فیس بھی لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں. تو آپ جنہیں ایجنٹ کہتے ہیں ان سے بھی آپ گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. سو دس واز آل اباؤٹ کویت میڈیکل لائسنسنگ ایگزام. کویت میں جانے کے بعد ڈاکٹرز کے لیے ریزیڈنسی میں انٹر ہونا بھی ٹف ہے، لیکن ایز اے جی پی ورک کر سکتے ہیں ود بہت اچھی پے ہوتی ہے. اور میں بتاؤں آپ 1000 کویتی دینار سے زیادہ پر منتھ سیو کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنی فیملی کو بھیجنا چاہیں تو بھی بھیج سکتے ہیں، اپنی فیملی کو کویت میں بلانا چاہیں تو بھی بلا سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. اس کے علاوہ اکاموڈیشن جو فری ہوتی ہے، کھانا بھی ساتھ ملتا ہے آپ کو، اور ٹیکس فری پے ہوتی ہے.
اگر آپ دیکھیں یورپ میں یا یو ایس اے میں جو آپ کو پے ملتی ہے وہ ٹیکس کٹنے کے بعد آلموسٹ آپ کا $300 to $400 مور دین دس ٹیکس کٹ جاتا ہے، لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہے، ٹیکس فری ہے، اور دنیا میں اسٹرانگسٹ ترین کرنسی ہے کویت کی۔ سو دس واز آل اباؤٹ کویت میڈیکل لائسنسنگ ایگزام۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں کوئی اور انفارمیشن چاہیے تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ میرا واٹس ایپ گروپ جوائن کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو کسی بھی کنٹری کے بارے میں یا میڈیکل کے ریلیٹڈ کوئی بھی انفو چاہیے آپ مجھے انسٹا پہ ٹیکس کر سکتے ہیں، وہاں پہ مجھے فالو کریں، وہاں پہ ٹیکس کریں، میں ایز سون ایز پاسبل آپ کو رپلائی کروں گا۔ سو